کمشنر ملتان مدثر ریاض ملک کی ہدایت پر مسلسل قبضہ مافیا و ناجائز تجاوزات کے خلاف آپریشن جاری رکھتے ہوئے ضلع ملتان کی تاریخ کا سب سے بڑا گرینڈ آپریشن کیا گیا۔ اینٹی انکریجمنٹ اسکواڈ نے میپکو، واسا، سوئی گیس اور سالٹ ویسٹ مینجمنٹ سمیت دیگر اداروں کے ساتھ مل کر گول باغ مارکیٹ میں مدرسہ قاسم علوم کے بیرونی اطراف 48 غیر قانونی تعمیر دکانیں جن کی مالیت 60 کروڑ روپے سے زائد ہے کو مسمار کر کے سرکاری زمین واگزوار کروا لی۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ڈی سی او ملتان کا کہنا تھا کہ قبضہ مافیا سے واگزوار کرائی گئی زمین ریاست کی ملکیت ہے۔ گورنمنٹ آف پنجاب کی ہدایت کے اوپر ہم نے انکروچرز کے خلاف اور جو قبضے ہیں بڑے عرصہ دراز سے چالیس پچاس سال سے اسٹیٹ لینڈ کے اوپر، ریاست کی زمین کے اوپر، آپریشن جو ہے وہ فل تھروٹل سے 30 اکتوبر تک جاری رہنا ہے، لیکن 30 کے بعد بھی یہ ایکسرسائز چلتی رہے گی جب تک ہم ساری اسٹیٹ لینڈ واگزار نہ کروا لیں۔ ڈی سی او کا کہنا تھا کہ اب تک 13 ارب روپے سے زائد کی سرکاری اراضی واگزار کروائی جا چکی ہے اور آئندہ روز مسلسل ناجائز تجاوزات کے خلاف آپریشن 30 اکتوبر کے بعد بھی جاری رکھتے ہوئے شہر کے اگلے مرحلے میں غیر قانونی پلازے بھی مسمار کیے جائیں گے۔ کیمرہ مین محمد خلیل کے ساتھ ہارون طاہر، چینل 5 ملتان۔